السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک خاتون نے پوچھا ہے کہ مفتی صاحب یہ بتائیے، اگر رات میں ایک سے زائد مرتبہ ہم بستری کا ارادہ ہو تو کیا ہم بستری سے پہلے غسل کرنا پڑے گا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ افضل تو یہ ہے کہ ایک مرتبہ ہم بستری کے بعد دوبارہ ہم بستری سے پہلے غسل کر لیا جائے، لیکن اگر غسل کا ارادہ نہیں ہے، سردی ہے یا کوئی اور مسئلہ ہے، تو پھر کم از کم زیر ناف پانی تو ڈال دیا جائے۔ گو کہ جائز یہ بھی ہے کہ بنا پانی بنا غسل کے آپ ایک رات میں کئی ایک مرتبہ اپنی بیوی سے ملاقات کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے رات میں ایک مرتبہ ملاقات ہوئی یا دو مرتبہ ملاقات ہوئی یا تین مرتبہ ملاقات ہوئی تو صبح میں صرف ایک غسل کافی ہے، اور ان تمام کی طرف سے ایک ہی غسل کافی ہوگا، الگ الگ جتنی بار ہم بستری کی اتنی ہی مرتبہ غسل کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ غسل کے فرائض میں یہ ہے کہ کلی کی جائے، غرارے کی جائے، اور اگر روزہ نہ ہو تو غرارے کی جائے، نہیں تو پھر کلی سے کام چلا لی جائے اگر روزہ ہو۔ اسی طرح سے ناک کی نرم ہڈی تک پانی پہنچایا جائے، اور تیسرا فرض یہ ہے کہ پورے بدن پر پانی بہایا جائے، ذرہ برابر بھی کہیں سے خشک نہ ہو، آپ کا غسل ہو جائے گا اور ایک ہی غسل کافی ہوگا۔